نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة ابيكم ابراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ صدق اللہ العظیم. اور جہاد کرو اللہ کے لیے جیسا اور جتنا کہ اس کے لیے جہاد کا حق ہے, اس نے تمہیں چن لیا ہے اور تمہارے لیے دین میں کوئی سختی یا تنگی نہیں رکھی. یہ طریقہ ہے تمہارے جد امجد ابراہیم کا, اور اللہ نے تمہارا نام رکھا ہے مسلمان, مسلمین, اس میں بھی, اس قرآن میں بھی اور اس سے پہلے بھی. حضرت ابراہیم اسماعیل نے جب دعا کی تھی, جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے, تو اپنے آپ کو کیا کہا تھا؟ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک. اے پروردگار, ہم دونوں کو بھی اپنا مسلم, اپنا بندہ تابع دار بنائے رکھ, اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک امت مسلمہ اٹھائی, امت مسلمت اللہ, امت مسلمہ. تو اس اعتبار سے یہ نام تمہارا قدیم ہے, اور اس میں بھی تمہارے لیے, اس قرآن مجید میں بھی تمہارے لیے یہی نام تجویز کیا گیا. لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. یہ الفاظ جو ہے قرآن مجید میں, ایک تو یہاں آئے ہیں, ایک سورہ بقرہ میں آئے ہیں, ترتیب مختلف ہے. وہاں امت کے حوالے سے بات ہوئی, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. یہاں رسول کا پہلے ذکر ہے, امت کا بعد میں. وہاں امت کا پہلے ذکر ہے, رسول کا بعد میں. اس کی وجہ کیا ہے وہ بھی میں بتا دوں گا آپ کو. پہلے اس لفظ کو سمجھیے, شہادت کسے کہتے ہیں؟ لفظی معنی شہادت کے موجود ہونا, شاہد وہ جو موجود ہو, اسی سے گواہ, اس لیے کہ گواہی اسی کی معتبر ہے جو حادثہ ہے یا واقعہ ہے یا وقوع ہے اس میں موجود ہو. چشمدید گواہ, اب گواہی تو وہی ہوتی ہے. اور اس کے ایک معنی مددگار بھی ہے, آپ کا بہترین بہی خواہ ہے, رشتہ دار ہے, عزیز ہے, محب ہے, محبت کرنے والا ہے, لیکن وہ موقع پر موجود ہی نہیں ہے تو آپ کی مدد کیسے کرے گا؟ موجود کی شرط لازم ہے تب مدد کر سکے گا نا. آپ کو کوئی چند اوباش لوگ آپ پر حملہ آور ہو گئے ہیں, آپ کو مار رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں, تو کیا کوئی موجود ہوگا آپ کا دوست ساتھی, تبھی مدد کرے گا نا. تو اصل معنی موجودگی, شاہد, لیکن گواہ, اس لیے کہ جو موجود ہوتا ہے اسی کی گواہی معتبر ہے. اور مددگار, وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. سورہ بقرہ میں جو چیلنج کیا گیا ہے, اِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا, اگر تمہیں واقعتاً کوئی شک ہے اس چیز میں جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کی, یعنی قرآن, یعنی شک یہ ہے کہ یہ محمد نے خود نہ گھڑ لیا ہو, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, تو تم بھی پھر ایک سورت اس جیسی بنا کر لے آؤ. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ, اپنے سارے مددگاروں کو بلا لو اللہ کے سوا, جنات کو بلا لو, انسانوں کو بلا لو, خطیبوں کو, ادیبوں کو, شعرا کو, سب کو بلا لو. تو یہ ہے شہداء, مددگار. اچھا, اب یہ لفظ جو ہے کار رسالت کے لیے جامع ترین لفظ ہے. اچھا, شہادت کے اندر اب آپ دیکھیں گے, شہادت یا کسی کے حق میں ہے یا کسی کے خلاف ہے. ایک مقدمے میں آپ گواہ ہیں تو یا تو مدعی کے حق میں آپ گواہی دے رہے ہیں تو ظاہر بات ہے مدعا علیہ کے خلاف جائے گی, یا مدعا علیہ کے حق میں گواہی دے رہے ہیں تو مدعی کے خلاف جائے گی. تو لا محالہ. اب اس میں کیا ہوتا ہے, قرآن مجید میں اگر لام کے ساتھ آئے تو کسی کے حق میں گواہی دینا, شہید لہو, اس نے اس کے حق میں گواہی دی, علیہ کے ساتھ آئے تو کسی کے خلاف گواہی دینا, شہید علیہ ہے, اس نے اس کے خلاف گواہی دی. چنانچہ سورہ عمیمہ سجدہ کے اندر فرمایا گیا ہے کہ قیامت کے دن انسانوں کے اپنے ہاتھ پاؤں, ان کی اپنی کھالیں انسانوں کے خلاف گواہی دیں گے. اس وقت انسان چیخ اٹھیں گے
قالوا لما شهدتم علينا, تم تو ہمارے جسم کے حصے, میرا ہاتھ, میرا پاؤں, میری آنکھ, اللہ اس نے, بدبخت نے مجھے یعنی آنکھ کو اس کے حوالے کیا تھا اور یہ نامحرموں کو دیکھتا رہا, لذت لیتا رہا, آنکھوں سے گناہ کرتا رہا, آنکھوں کا زنا اس کو کہا حضور نے, الزنا ذو العین, ایک زنا جو ہے آنکھ کا زنا بھی ہے, نامحرم کو دیکھ کر لذت لینا یہ بھی زنا, تو ہماری آنکھیں ہمارے خلاف گواہی دیں گی. تو وہاں آتا ہے ہم وہ سب کہیں گے لما شہدتم علینا, تم نے ہمارے خلاف گواہی کیوں دی؟ قالوا, تمہارے اعضا کہیں گے انتقل اللہ الذی انتقا کل شے, آج ہمیں بھی اس اللہ نے گویائی کی قوت عطا کر دی ہے جس نے ہر ایک شے کو گویائی کی قوت عطا کی ہے. تو شہدا یشہدو, گواہی دینا, لے حق میں ادا خلاف. اب دیکھیے نبی اور رسول جب آتا ہے وہ اللہ کے حق میں گواہی دیتا ہے, اللہ ایک ہے, اللہ ہر ذوق سے, ہر احتیاج سے, ہر کمزوری سے پاک ہے, اعلیٰ ہے, منزہ ہے, عرفا ہے, گواہی دے رہا ہے. پھر وہ اپنے زبان سے گواہی دیتا, اللہ نے یہ فرمایا ہے, اللہ نے یہ فرمایا, اللہ نے یہ حکم دیا. اپنے عمل سے گواہی دیتا ہے, ان تمام اعمال و احکام کے اوپر عمل کر کے دکھاتا ہے. یہ سارا عمل جو ہے اللہ کے لیے گواہی ہے, اللہ کے حق میں گواہی ہے, اللہ کے لیے گواہی دی جا رہی ہے. جن پر گواہی دی گئی ہے اب قیامت کے دن یہ گواہی ان کے خلاف پڑے گی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے جب قوموں کا حساب کتاب ہوگا تو پہلے نبیوں کو کھڑا کریں گے, رسولوں کو, تم تک ہمارا جو پیغام آیا تھا تم نے پہنچا دیا تھا کہ نہیں؟ پروردگار ہم نے پہنچا دیا تھا. اب پوچھیں گے لوگوں سے کہ تم نے کیا کیا. فرض کیجئے کہ رسول نہیں آئے تو کہہ سکتے ہیں اللہ ہمیں تو کسی نے بتایا ہی نہیں, کچھ پہنچایا ہی نہیں, محاسبہ کس بات کا, ہمیں کسی نے بتایا نہیں, نماز پڑھنی فرض ہے, نہ نماز پڑھ کے دکھائی, تو نماز نہ پڑھنے کا ہم سے محاسبہ کیسے, ہمیں کسی نے بتایا نہیں کہ شراب جو ہے وہ حرام ہے, تو ہمیں کیسے پکڑا جائے گا شراب پینے پر. یہ عذر جو ہے ختم کرنے کے لیے نبی گواہی دیتے ہیں اپنی زبان سے, اپنے عمل سے اللہ کے دین کے حق میں گواہی دیتے ہیں, جو گواہی لوگوں کو خلاف پڑے گی قیامت کے دن. دیکھو ہم نے تمہیں بتا دیا تھا, تم یہ نہیں کہہ سکتے, یو کانٹ پلیڈ اگنورنس, تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تمہیں معلوم نہیں تھا, تم نے جو کچھ کیا ہے علم کے بعد کیا ہے. یہ ہے رسالت کا مقصد, اور قیامت کے دن اس طریقے سے گواہی دینی ہوگی تمام انبیاء. یہی وجہ ہے, دیکھیے ایک واقعہ حضور کی سیرت کا بڑا پیارا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود سے حضور فرمائش کرتے مجھے قرآن سناؤ, وہ جھجکے, حضور آپ کو سناؤں, آپ پر تو نازل ہوا ہے قرآن. فرمایا ہاں لیکن یہ کہ مجھے کسی اور سے سن کر کچھ اور حرص حاصل ہوتا ہے. اب انہوں نے تعمیل امر میں سورہ نساء پڑھنی شروع کری, ابتدا سے پڑھتے جا رہے ہیں, ادب کی وجہ سے اپنا جو ہے گردن جھکائی ہوئی ہے, نگاہ نیچی ہے, تلاوت قرات کر رہے ہیں, حضور سن رہے ہیں. جب اس آیت پر پہنچے فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا, اے نبی اس دن کیا ہوگا جب ہم ہر امت پر اس کے خلاف ایک گواہ کھڑا کریں گے, وہ نبی اور رسول جو گیا ان کی طرف, وہ گواہی دے گا پروسیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے, اللہ میں نے پہنچا دیا تھا انہیں, ناؤ دے آر ریسپانسبل, دے آر اکاؤنٹیبل, دے کانٹ پلیڈ اگنورنس. فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا, اور اے محمد ہم آپ کو گواہ بنائیں گے ان کے خلاف جن کی طرف ہم نے آپ کو بھیجا ہے. تو حضور نے فوراً فرمایا بس کرو, حسبک حسبک حسبک, بس کرو. اب آنکھیں اٹھا کے دیکھا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے تو حضور کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے, مجھے اپنے قوم کے خلاف گواہی دینی ہوگی, اپنے چچا کے خلاف گواہی دینی ہوگی, اے اللہ میں نے آخری وقت تک بھی, مرتے وقت بھی میں نے کہا تھا ابو طالب سے کہ خدا کے لیے مان جاؤ اور کہہ دو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. انہوں نے نئی بات مانی میری, اب عذر کیا ہے, کچھ نہیں. تو یہ شہادت علی الناس, لوگوں کے خلاف گواہی, اللہ کے حق میں گواہی, یہی بات کہی گئی ہے قرآن مجید میں سورہ نساء سورہ مائدہ میں, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط, شہداء بالقسط, بے کے ساتھ آیا شہد,
تم جو ہے گواہی دینے والے بن جاؤ عدل و انصاف کی، اور اللہ تعالیٰ کے حق میں کھڑے ہو جاؤ، قوموا للہ اللہ کے لیے، قوامین للہ شہداء بالقسط، اور سورہ مائدہ میں کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اللہ کے حق میں گواہی دینے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے دین کی گواہی دو اپنے قول سے اپنے عمل سے، اور اجتماعی طور پر دو اس دین کو قائم کر کے، اس کی ایک حجت قائم کر دو دنیا پر کہ ہاں یہ دین ہے بہترین دین، لیکن صرف زبانی کلامی اگر پیش کرو گے تو وہ حجت نہیں بنے گی. جیسے اگر یہ حکم ہے کہ جھوٹ نہ بولو تو دیکھو ہمارے نبی نے، تم نے خود انہیں الصادق کا خطاب دیا، انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. اگر تمہیں حکم ہے امانت میں خیانت نہ کرو، دیکھو ہمارے نبی نے تم پر حجت قائم کی، تم نے خود انہیں امین کا خطاب دیا. اور اگر تم سے کہا گیا کہ اسلام کو قائم کرو، دیکھو ہمارے نبی نے قائم کر کے دکھایا ہے. فاقے کیے، مصیبتیں جھیلی، تکلیفیں جھیلی، برداشت کی، 250 سے زائد اپنے جو بہترین سمجھئے کہ اپنے جو صحابہ تھے ان کی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، جن میں حضرت حمزہ بھی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تب جا کر اللہ کا دین قائم ہوا. لیکن پوری دنیا تو مانتی ہے نا آج کے واقعے تک، وہ ایک بہت اعلیٰ نظام تھا، اس میں کوئی شک نہیں. زیادہ زیادہ اعتراض یہ کرتے ہیں کہ صرف 30 سال قائم رہا پورا بتمام و کمال، یہ نہیں کہ بالکل ختم ہو گیا، نہیں، ہاں اس کی کمال بتمام و کمال، جوں کا تو خلافت علی منہاج النبوہ، بالکل نبوت کے نقش قدم پر جو خلافت تھی وہ واقعی 30 سال رہی ہے، اس سے زیادہ نہیں. اس کے بعد رفتہ رفتہ اس میں ملوکیت شامل ہوتی چلی گئی، زمینداری شامل ہوتی چلی گئی، سرمایہ داری شامل ہوتی چلی گئی، یہ ساری گندگیاں جو ہیں اس میں شامل ہوتی چلی گئیں. لیکن یہ تو ماننا پڑتا ہے کہ وہ نظام ایک دفعہ قائم ہوا دنیا کے اندر، ورنہ واقعہ یہ ہے کہ جس کو ڈیموکریسی کہا جاتا ہے، جس کا خواب دیکھا تھا والٹیئر اور روسو نے، وہ آج تک قائم نہیں ہوئی. جو کلاس لیس سوسائٹی جس کا تصور پیش کیا تھا مارکس نے اور لینن نے، وہ تو ایک دن کے لیے بھی قائم نہیں ہوئی، اور کمیونزم کا جو ہے وہ کریا کرم بھی ہو گیا، ختم بھی ہو گیا، اور اس کی قبر بھی بن گئی. اسلام قائم ہوا اور 100% قائم ہوا اور 30 سال قائم رہا، یہ تو دنیا مانتی. تو یہ گویا کہ حجت قائم ہو گئی ہے نوع انسانی پر کہ اسلام پریکٹیکیبل ہے، قائم کیا جا سکتا ہے، اور اس کی برکات جو ہے دنیا نے دیکھی ہے، مزہ چکھا ہے. لَيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوگوں پر حجت قائم کرنے کے لیے کم سے کم کیا چیز ضروری ہے؟ قرآن کی تبلیغ کے پوری دنیا میں قرآن کو پھیلا دیا جائے، پوری دنیا کی زبانوں میں قرآن کے تراجم موجود ہوں، قرآن کی حکمت اور فلسفہ عہد حاضر کی علمی سطح پر اس کو اجاگر کیا جائے، یہ اس کا اولین قدم ہے. اور اس کی تکمیل کب ہوگی؟ جب قرآن کے نظام کو کہیں نہ کہیں قائم کر کے دکھا دیا جائے، دیکھ لو، آؤ کم اینڈ سی وتھ یور اون آئز، یہ ہے اسلام، یہ اسلام کی سیاست ہے، یہ اسلام کی معیشت ہے، یہ اسلام کی معاشرت ہے، آؤ دیکھ لو، اس کی برکتوں کا مشاہدہ کر لو، پھر حجت قائم ہو جائے گی. تو تمہیں تمہارا چناؤ ہو گیا ہے، وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ. اچھا یہاں رسول کا ذکر پہلے کیوں آیا؟ کہ اوپر آ چکا ہے رسالت کا ذکر، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس هو اجتباکم لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس. یہاں رسول کا ذکر پہلے اور امت کا ذکر بعد میں اس سلسلے میں آ رہا ہے. اور سورہ بقرہ میں تحویل قبلہ کے واقع پر آیا ہے، سیقول السفهاء من الناس ما والله من قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم امه وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. یہ تحویل قبلہ تو ایک علامت ہے کہ امت سابقہ بنی اسرائیل جن کا قبلہ تھا بیت المقدس، ان کا دور ختم، وہ معزول، اور ایک امت نئی بن گئی ہے امت محمد، اس کو اب اس کا نصب ہو گیا ہے، اب اس مقام پر اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے دنیا میں اب امت محمد ہوگی جس کا قبلہ مکہ مکرمہ ہے. اور یہ تمہیں امت کیوں بنایا گیا؟ وہ اس لیے بنایا گیا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. چونکہ یہاں پر تحویل قبلہ جو علامت تھی کہ یہ در حقیقت جیسے کہ تاج پوشی کی رسم ہوتی ہے، ایک بادشاہ فوت ہو گیا، بیٹا جو ہے اس کی جگہ آ رہا، اس کی تاج پوشی ہوتی ہے،
اس طریقے سے سابقہ امت کا دور ختم، ایک نئی امت امت محمد سامنے آ گئی ہے اور اس کی تاج پوشی ہوئی ہے کہ اب قبلہ جو ہے وہ شمال کی بجائے جنوب کی طرف رخ کر دیا گیا، بیت المقدس کی وہ حیثیت ختم، اب یہ بیت اللہ جو ہے اس حرم کعبہ کے اندر ہے۔ لہذا اس میں چونکہ امت کا ذکر تھا لہذا یہاں کیا ہے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، تاکہ تم ہو جاؤ گواہ پوری نوع انسانی پر اور رسول ہو جائیں گواہ تم پر۔ اسی لیے رسول نے گواہی لی تھی دنیا سے جانے سے چند کچھ ہی عرصہ قبل، حجت الوداع میں حضور نے جب اپنا خطبے دیے اور جو بھی اہم باتیں تھیں اپنی دعوت کی جو پہلے بھی بیان کر چکے تھے، ان کے اہم نکات کو پھر دوہرا دوہرا کر اچھی طرح ذہن نشین کر کے سوال کیا، الا هل بلغت، لوگوں میں نے پہنچا دیا یا نہیں، اور پورے مجمع نے بیک زبان کہا انا نشهد انك قد بلغت الرسالت واديت الامانه ونصحت الامه وكشفت الغمه، ہم گواہ ہیں اللہ کے نبی آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا، آپ نے امانت کا حق ادا کر دیا، آپ نے ہماری خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، آپ نے باطل کے اندھیروں کے پردوں کو چاک کر دیا۔ تین دفعہ آپ نے سوال کیا، الا هل بلغت، انا نشهد انك قد بلغت الرسالت واديت الامانت ونصحت الامه وكشفت الغمه، پھر آپ نے انگلی اٹھائی انگشت شہادت آسمان کی طرف اور پھر لوگوں کی طرف اشارہ کیا، اللهم اشهد اللہم اشہد اللہم، اے اللہ تو بھی گواہ رہے، یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا ہے۔ قیامت کے دن حضور کھڑے ہو کر پہلے گواہی دیں گے، اے میری امت میں نے پہنچا دیا تھا کہ نہیں، ہم جواب دیں گے حضور آپ نے پہنچا دیا، تم نے کیا کیا، تم نے پہنچایا آگے، پوری نو انسانوں تک پہنچانا تمہارے ذمہ تھا، ان کی گمراہی کی ذمہ داری تم پر آ پڑے گی، اگر رسول خدا نہ خواستہ پہنچانے میں کوتاہی کرتے تو مجرم ہوتے کیا نہ ہوتے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ سورہ اعراف کی چھٹی آیت ہے، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم ان سے بھی پوچھ کر رہیں گے جن کی طرف ہم نے رسولوں کو بھیجا، اور ہم رسولوں سے بھی پوچھیں گے، رسول بھی تو بندے ہی ہیں، ہمارے بندے ہی ہیں، عبدہ ورسولہ ہیں، اللہ کے بندے ہیں اس کے رسول ہیں، اسے پوچھیں گے تمہیں پہنچا دیا تھا یا نہیں، یا عیسیٰ ابن مریم انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین، اے مریم کے بیٹے عیسیٰ کیا تم نے کہا تھا لوگوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو بھی خدا بنا لینا، کیا جواب دیں گے، پروردگار میں بری ہوں اسے، میں نے نہیں کہا، یہ سارا معاملہ ہے۔ تو در حقیقت جس کی سادہ سی مثال میں دیا کرتا ہوں، اگر آپ اپنے کسی عزیز کو کوئی پیغام بھیجیں کہ یہ کام کل شام تک ضرور ہو جائے ورنہ میرا نقصان بہت شدید ہو جائے گا، کام نہیں ہوا آپ کا نقصان ہو گیا، آپ غصے میں بفرے ہوئے گئے، او خدا کے بندے میں نے تمہیں پیغام بھیجا تھا کہ تم یہ کام کرنا، تم نے نہیں کیا، میرا نقصان ہو گیا، ذمہ دار کون ہے؟ اگر وہ کہہ دے بھائی مجھے تو آپ کا پیغام پہنچا ہی نہیں، تو پھر اور کچھ کہہ سکیں گے آپ، بداشے کی طرح بیٹھ جائیں گے کہ نہیں، لیکن اب غصہ کس پر آئے گا، آپ جائیں گے اس کے اوپر جس کو تو آپ نے پیغمبر بنایا تھا، وہ خدا کے بندے تجھے میں نے پیغمبر بنایا تھا، میری بات پہنچاؤ، نہیں پہنچائی تم نے ذمہ دار ہو، یہ ہے وہ نازک ذمہ داری، رسول نہ پہنچائے تو رسول مجرم، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، اے رسول پہنچا دو جو کچھ نازل کیا گیا ہے تم پر تمہارے اللہ کی طرف سے، اگر نہیں کرو گے تو پھر رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا، پکڑے جاؤ گے اللہ کے ہاں۔ یہی وجہ حضور نے گواہی لے لی تھی، الا هل بلغت، انا نشهد انك قد بلغت رسالتك واديت الامانه ونصحت الامه وكشفت الغمه، یہ ہے ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس۔ اب آخری جملہ جو ہے وہ جو میں نے چار سیڑھیاں بتائی تھی، اگر یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی، اب شروع کہاں سے ہوگا، چھلانگ مار کے چوتھی سیڑھی پر چڑھیں گے تو گر جائیں گے، برد ہو سکتا ہے ہڈی پسلی تڑوا لیں اپنی، پہلی سیڑھی دوسری سیڑھی تیسری سیڑھی چوتھی سیڑھی،
لہذا کہاں سے بات شروع ہوگی؟ فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، بس آغاز کرو اپنے سفر کا، سفر تو یہ ہے، ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، چار منزلیں ہیں یہ، شروع کہاں سے ہوگا؟ وہ جو نماز کا ذکر تھا، رکوع اور سجود، اور فا بس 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 شروع کرو، یہ گویا کہ معنی دے رہا ہے کہ اب آپ نے اگر بات سمجھ لی ہے تو سمجھنے کا فائدہ کیا اگر اس پر عمل شروع نہ ہو، شروع کرو، پہلی سیڑھی پر قدم رکھ دو، اور پہلی سیڑھی میں نے آپ کو بتایا تھا ارکان اسلام، فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، پہلا کام یہ ہے، اس میں آپ شامل سمجھیے روزے کو بھی اور حج کو بھی، فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، اور اگلی جو منزلیں ہیں جو بڑی کٹھن ہیں، وہ تو سیرت النبی کا مطالعہ کرے تو معلوم ہوتا ہے کتنی کٹھن منزلیں ہیں، کیسی کیسی سختیوں سے سابقہ پیش آیا ہے، کیسی کیسی تکلیفیں جھیلنی پڑی ہیں۔ اگلی منزلوں کے لیے فاعتصموا باللہ، اللہ کے دامن سے چمٹ جاؤ، اعتصام کسے کہتے ہیں، عصمت کسے کہتے ہیں، حفاظت کو، اعتصام حفاظت حاصل کرنا، جیسے آپ دیکھتے ہیں بچے کو کوئی کسی سے طرف سے اندیشہ ہوا، دوڑتا ہے ماں کی گود میں جا کے چمٹ جاتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں قلعے میں آ گیا، ماں کی گود میں پہنچ گیا، ماں کے سینے سے چمٹ گیا تو گویا کہ قلعے میں آ گیا۔ یہ تو ہو سکتا ہے کوئی خونخوار درندہ، کوئی سکھ ہو، کوئی اور ہو جو اسے ماں کی گود سے گھسیٹ کر نکالے اور اچھالے اور کسی نیزے میں پھرو دے، لیکن وہ ماں کی گود میں جا کر اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں قلعے میں آ گیا۔ بالکل یہی کیفیت، چمٹ جاؤ اللہ کے ساتھ، اللہ کے ساتھ لگے رہو گے، جڑے رہو گے، وابستہ رہو گے، اور پھر یہ بات کھول دی گئی سورہ آل عمران میں، واعتصموا بحبل اللہ، اللہ کے دامن سے کیسے وابستہ ہوگے، اللہ کی ایک رسی ہے وہ قرآن ہے، القرآن و حبل اللہ المتین، یہ اللہ کی رسی ہے، بڑی مضبوط رسی ہے، اور یہ آسمان و زمین کے درمیان تنی ہوئی ہے، الممدود بین السماء والارض، واعتصموا باللہ، پہلا قدم، پہلا تو ارادہ ہے کہ اب چلنا ہے، اسی سفر پر چلنا ہے، یہی کام کرنا ہے، ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، یہ کرنا ہے، طے کر لو، اور طے کرنے کے بعد پہلا قدم رکھو نماز اور زکوٰۃ، اس کی پابندی، اور اگلے مراحل کے لیے چڑھنا ہے نا، چڑھائی ہے، مشکل اس میں مراحل آئیں گے، اس میں بہت سے معاملات جو ہیں بڑے کٹھن آئیں گے، مراحل آئیں گے، تو اس کے لیے اللہ کے دامن سے چمٹ جاؤ، واعتصموا باللہ، یعنی واعتصموا بحبل اللہ، اس کی ایک بہترین وضاحت کی تھی ایک مرتبہ حضور نے، آپ حجرے سے برآمد ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ مسجد نبوی کے ایک کونے میں کچھ صحابہ بیٹھے ہیں اور قرآن کا مذاکرہ کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، آپ کے چہرے پر بشاشت کے آثار، خوشی کے آثار ظاہر ہوئے، آپ چلتے ہوئے آئے، پہلے ایک سوال کیا، بڑا پیارا سوال، الستم تشہدون ان لا الہ الا اللہ وانا رسول اللہ وان ھذا القرآن جاء من عند اللہ، کیا آپ لوگ اس کی گواہی نہیں دیتے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں اور یہ قرآن اللہ کے پاس سے آیا ہے؟ صحابہ کا جواب کیا ہو سکتا تھا، بلا یا رسول اللہ، حضور کیوں نہیں، ہم لازماً گواہی دیتے، لا الہ الا اللہ وان کا رسول اللہ وان ھذا القرآن جاء من عند اللہ، اب آپ نے فرمایا فاستبشروا، تو خوشیاں مناؤ، فان ھذا القرآن طرفہ بیدیکم وطرفہ بید اللہ، یہ قرآن ایک ایسی رسی ہے کہ جس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے اور ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں، مضبوطی سے تھا۔ اور اس کی جو ایک بہترین مثال میں دیا کرتا ہوں، فرض کیجئے کسی بحری جہاز کے عرشے پر کوئی کھڑا ہوا تھا، کوئی دھکا لگا یا ہچکولا ایسا آیا گر گیا، اسے تیرنا بھی نہیں آتا، جان پہ بنی ہوئی ہے کہ نہیں، اگر اس کا ہاتھ کسی کنڈے پر پڑ گیا، جہاز کے اندر آپ کو معلوم کنڈے لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہ کنڈے کو چھوڑے گا کبھی؟ اس لیے کہ اس کنڈے کے ساتھ اس کی زندگی وابستہ ہے، زندگی وابستہ ہے، چاہے کوئی مچھلی آئے اور اس کا پاؤں جو ہے وہ کاٹ کے لے جائے،
کوئی شارک مچھلی آ گئی دانتوں کے ساتھ اس نے پاؤں, وہ پاؤں جانے دے گا, کنڈے کو نہیں چھوڑے گا, اس لیے کہ کنڈے کے ساتھ جان ہے, جان ہے تو جہان ہے, ایک پاؤں جاتا جائے لیکن یہ کہ میں کنڈا نہیں چھوڑوں گا. یہ کنڈا ہے حبل اللہ, اللہ کی مضبوط رسی, اس کو مت چھوڑو. دوسرے ہاتھ سے ادھر ادھر جو بھی ہے ہاتھ مارنا مارو, لیکن اس کو پکڑے رکھو. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, واعتصموا باللہ هو مولاکم, وہی تمہارا پشت پناہ ہے, حامی ہے. فنعم المولا, کیا ہی اچھا ہے پشت پناہ اور حامی. ونعم النصیر, کیا ہی اچھا ہے مددگار, اس کی مدد کے وعدے ہیں. وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. اسی سورہ حج میں یہ آیت آئی ہے درمیان میں, لازمن اللہ مدد کرے گا اس کی جو اس کی مدد کریں گے. وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. یقین رکھو اللہ مدد کرے گا, بشرطے کہ تم خلوص کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, تہے دل سے اس کی طرف اس جڑ جاؤ اور اس کے اس کام کے اوپر. ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر وجاہدوا فی اللہ حق جہاد. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات من ذکر الحکیم.